लोगों के मुशरिक होने की वजह क्या है और खुदावंद आलम का शुक्र कैसे अदा किया जाए, और क्या खुदावंद आलम अपने गुनहगार बंदों को फ़ौरन सज़ा देता है। इन अहम सवालों के जवाबात को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। तफसीर नूर के इस प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, एक मरतबा फिर से हम आपकी खिदमत में सूरह मोमिनून की तफसीर को लेकर हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने सूरह मोमिनून की 76 आयतों की तफसीर को जान लिया है और आज मज़ीद कुछ नई आयतों की तफसीर के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, आइए चलते हैं आज के इस एपिसोड की पहली आयत यानी सूरह मोमिनून की 77वीं आयत की तफसीर को जानने के लिए। आइए चलते हैं, पहले उसकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अल्बाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हत्ता इज़ा फ़तहना अलैहिम बाबन ज़ा अज़ाबिन शदीदिन इज़ा हुम फ़ीहि मुब्लिसून। यहाँ तक कि हमने शदीद अजाब का दरवाजा खोल दिया तो उसी में मायूस होकर बैठे रहे। नाज़रीन, इस आय करीमा में कुछ अहम नुकात हैं, आइए उन पर गुफ्तगू करते हैं। मुबलिसुन इबलास के मादे से है, जिसके माना वो उदासी है जो किसी तल्ख और शदीद हादिसे के बाद इंसान को छूती है और अक्सर उसे खामोशी, हैरत और मायूसी की तरफ ले जाती है। तफसीर नमूना। तो नाज़रीन, ये थे इस आय करीमा के अहम नुकात। अब आइए उनके पैगामात पर गुफ्तगू करते हैं। बयान नंबर 1। शुरुआत में खुदा अजाब के दरवाजे को बंद कर देता है, लेकिन जब बंदा सरकशी करता है, हक को कबूल नहीं करता, तो खुदा अजाब के दरवाजे को खोल देता है। नंबर 2। खुदावंद तरबियत के मराहिल में कुछ उसूल बयान करता है, जैसे अव्वल, सबसे पहले खुदा मेहरबानी और रहमत के साथ सलूक करता है। दोम, सजा के साथ अजाब नाजिल करता है। सिवम, आखिरी सजा के तौर पर अजाब नाजिल करता है, जिसके बाद इंसान बेबस हो जाता है। नंबर 3। जो शख्स अपनी जिद और लजाजत से अंबिया को मायूस करने की कोशिश करेगा, वो खुद मायूस हो जाएगा। नंबर 4। आखिरी अजाब में तौबा और निजात की कोई गुंजाइश नहीं है, सिर्फ मायूसी ही हाथ आएगी। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने सूरह मोमिनून की 77 आयतों की तफसीर को जान लिया है और आज के इस एपिसोड की अगली 3 आयतों की तफसीर को जानने के लिए आइए चलते हैं, पहले उनकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। वहुव अल्लज़ी अंशअ लकुमुस्समअ वल अबसार वल अफ़इदत क़लीलन मा तशकुरून। वहुव अल्लज़ी ज़रअकुम फ़िल अर्ज़ि व इलैहि तुहशरून। वहुव अल्लज़ी युह्यी व युमीतु व लहु इख्तिलाफुल लैलि वन नहारि अफ़ला तअक़िलून। वो वही खुदा है जिसने तुम्हारे लिए कान और आंखें और दिल बनाए हैं, मगर तुम बहुत कम शुक्रिया अदा करते हो। और उसी ने तुम्हें सारी जमीन में फैला दिया है और उसी की बारगाह में तुम इकट्ठा किए जाओगे। वही वो है जो हयात व मौत का देने वाला है और उसी के अख्तियार में दिन और रात की आमद व रफ्त है, तो तुम अक्ल क्यों नहीं इस्तेमाल करते हो। दोस्तों, अभी आपने जिन 3 आयतों की तिलावत और तर्जुमे को समाअत फरमाया, उनमें कुछ अहम पैगाम हैं। आइए उन्हें जानने की कोशिश करते हैं। पैगाम नंबर 1। शनाख्त और मारिफत यानी पहचान का तरीका खुदा की एक अजीम नेमत है। नंबर 2। मारिफत और पहचान सिर्फ महसूसात तक महदूद नहीं है, बल्कि दिल भी मारिफत का एक जरिया है। नंबर 3।
منعم کا شکریہ واجب ہے. اگر کوئی شخص نعمت کا صحیح استعمال نہ کرے تو وہ ناشکرا ہے اور سزا کا مستحق ہے. نمبر 4، خدا کی نعمتوں کو یاد کرنا معرفت اور شکر کا سبب ہے. نمبر 5، انسان کی خلقت کا مقصد ہے. نمبر 6، غور و فکر انسان کو خدا تک پہنچا دیتا ہے. ناظرین، آئیے چلتے ہیں سورہ مومنون کی آیت نمبر 81، 82 اور 83 کی تفسیر کو جاننے کے لیے پہلے ان کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں. بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. بلکہ ان لوگوں نے بھی وہی کہہ دیا جو ان کے پہلے والوں نے کہا تھا کہ اگر ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈی ہو گئے تو کیا ہم دوبارہ اٹھائے جانے والے ہیں؟ بے شک ایسا ہی وعدہ ہم سے بھی کیا گیا ہے اور ہم سے پہلے والوں سے بھی کیا گیا ہے، لیکن یہ صرف پرانے لوگوں کی کہانیاں ہیں. ناظرین، ان آیات میں کچھ اہم نکات ہیں، آئیے ان کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اساطیر جمع ہے اسطورہ کی، جس کے معنی ہیں جھوٹے قصے. یہ کلمہ 9 مرتبہ قرآن میں کفار کی زبان سے نقل ہوا ہے، جسے ان لوگوں نے انبیاء کے خلاف استعمال کیا ہے. تو ناظرین، یہ تھے ان 3 آیتوں کے اہم نکات. اب آئیے ان کے پیغام پر گفتگو کرتے ہیں. پیام نمبر 1، قیامت کے انکار میں کفار کے پاس کوئی نئی بات نہیں ہے. نمبر 2، کفار کے پاس کوئی منطق اور دلیل نہیں ہے. حق کے مقابلے میں ان کا حربہ صرف حیرت اور انکار ہے. نمبر 3، استدلال کا نہ ہونا حق کے انکار کی جڑ ہے. موت و حیات، رات اور دن کا گردش کرنا، یہ چیزیں قیامت پر ایمان کا ذریعہ ہیں. ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ کی آخری 4 آیتوں کی تفسیر کو جاننے کے لیے آئیے چلتے ہیں پہلے ان کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. آپ کفار سے کہہ دیجئے اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ کہ زمین اور جو اس میں رہتے ہیں کس کے لیے ہیں. وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ کے لیے ہیں. تو کہیے کہ تم غور کیوں نہیں کرتے. آپ کہیے کہ 7 آسمانوں اور اس عرش عظیم کا پروردگار کون ہے. وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ ہے. کہیے کیا تم پھر بھی پرہیزگار نہیں بنتے، اس سے نہیں ڈرتے. دوستو، ابھی آپ نے جن 4 آیتوں کی تلاوت اور ترجمے کو سماعت فرمایا، ان میں کچھ اہم نکات ہیں، آئیے ان پر گفتگو کرتے ہیں. رب اس مالک کو کہتے ہیں جو اپنے ملک کی حفاظت اور تدبیر کی کوشش میں رہتا ہے. عرش اللہ کی حکومت کا مرکز اور 7 آسمانوں کے علاوہ ہے. ناظرین، ابھی آپ نے ان 4 آیتوں کے اہم نکات کو جانا. اب آئیے دیکھتے ہیں ان 4 آیتوں میں ہمارے لیے کیا اہم پیغام بیان ہوئے ہیں. پیغام نمبر 1، جہالت اور غفلت شرک کی جڑیں ہیں. نمبر 2، تبلیغ کا ایک طریقہ سوال کرنا ہے. نمبر 3، فائدہ مند علم وہی ہے جو انسان کو خدا کی پہچان کرائے. نمبر 4، تھوڑی بہت جانکاری رکھنے والا انسان جانتا ہے کہ زمین اور جو اس پر رہتے ہیں کوئی ان کا مالک بھی ہے اور حساب و کتاب بھی ہوگا. نمبر 5، انسان کا ضمیر بہترین قاضی ہے.
نمبر 6، لوگوں کی باتوں اور ان کے جواب سے نصیحت یا استدلال کی سند پیش کریں۔ نمبر 7، ساتوں آسمان اور پوری کائنات خدا کی تدبیر کے تحت ہیں۔ تو ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ سے معلوم ہوا کہ خدا کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے کے 2 طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ زبان سے انسان شکر ادا کرے، یعنی خدا کی نعمتوں پر زبان سے اس کا شکر ادا کرے، اور چاہے وہ نعمت کسی انسان کے ذریعے سے مل رہی ہو تو اس انسان کا بھی شکر ادا کرے۔ دوسرا طریقہ، اس نعمت کو صحیح جگہ پر استعمال کرے اور اس میں اسراف نہ کرے، یعنی اس کو غلط جگہ پر استعمال نہ کرے، یہ بھی اس نعمت کا شکر ہے۔ اور خداوند عالم انسان کو فوراً سزا اس وجہ سے نہیں دیتا تاکہ وہ انسان کو وقت دے سکے کہ وہ پلٹ کر واپس آئے اور توبہ کر لے، لیکن وہی انسان جب اپنے ہٹ دھرمی پر اتر آتا ہے اور مسلسل گناہ کرتا ہے تو خداوند عالم اس کو مجبور ہو کر سزا دیتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ امید کرتے ہیں پروگرام آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی آیتوں کی تفسیر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔